دہشت گردی کے واقع اور دنیا بھر میں اور خاص طور پہ امریکہ میں بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا کے خلاف آج مسلم اور انسانی حقوق کی تنظیموں کے اپیل پر ایک زبردست مظاہرہ اور مارچ کا اہتمام کیا گیا۔ اس مظاہرے میں مختلف تنظیموں سے تعلق رکھنے والے سماجی سیاسی کارکنان موجود تھے جو بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا اور کسی بھی قسم کے ریسزم کے خلاف بہت زبردست نعرے بازی کر رہے تھے۔ اس موقع پر مقیم نے خطاب کرتے ہوئے کہا، Their legacy lives in the hearts of 1.8 billion Muslims and in the hearts of millions of millions of non-Muslims all around the world. Together we cannot be defeated. Together we can defeat hate. From tragic terrorist attacks, from New Zealand shooting to the Tree Life synagogue shooting in Pittsburgh, to the Charleston church massacre, to Gurdwara in Wisconsin, an alarming number of incidents, hate motivated incidents have shaken us. Stand for truth, stand for justice. مظاہرے کا اہتمام اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ اور مجلس شورا کی اپیل پہ کیا گیا تھا، جن کے رہنماؤں نے دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، The rally is a very important rally. It's one that gives us in the Muslim community the chance and the opportunity to stand with people of other faiths in the common cause of justice. اسلام کے مسلمانوں کو جو شہید ہوئے ہیں ان کے یاد کے لیے، ان کی تعزیت کے لیے، ان کی دعا کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ جو اس ملک میں ریسزم اور اسلاموفوبیا بڑھ رہا ہے اس کے اگینسٹ کے لیے، اس کے مظاہرے کے لیے ہم لوگ یہاں جمع کے ذریعے جو ہے میسج پیغام دینا چاہتے ہیں۔ وہ پہلا پیغام تو یہ ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ اور بہنوں کے ساتھ جو ہے اس بڑے تکلیف کے وقت میں جو ہے سولیڈیریٹی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ انہیں یہ احساس ہو کہ وہ اکیلے نہیں ہیں، ہم یہاں موجود ہیں اور ہر طرح سے ان کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ دوسری اہم چیز جو ہم چاہتے ہیں وہ دنیا پہ ظاہر ہو کہ ہر وہ شخص جس کے دل میں ذرا بھی ضمیر ہو، باضمیر کوئی بھی شخص ہو، وہ اس موقع پہ اسلاموفوبیا کو ریجیکٹ کرے، وہ ریسزم کو ریجیکٹ کرے، وہ ہیٹ کو ریجیکٹ کرے۔ مینہٹن کے قرب ٹائم اسکوائر میں ہونے والی اس ریلی میں بچے، بوڑھے، خواتین سبھی شریک تھے، جن کے جذبات اسلاموفوبیا کے خلاف اور کسی بھی قسم کی نفرت کے خلاف اور دہشت گردی کے خلاف تھے، جو زبردست طریقے سے نعرے بازی بھی کر رہے تھے اور سڑک پہ مارچ کر کے اپنے بھرپور احتجاج کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ اسلاموفوبیا جو بڑھتا جا رہا ہے اس دنیا میں، ہم اپنی طرف سے تھوڑی سی دو جہد کر سکتے ہیں اور ان کے امریکنز کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ اب خاموش نہیں رہیں گے، ہم اسلاموفوبیا کو کبھی ٹالریٹ نہیں کریں گے اور ہم خود جوش جا کے احتجاج کریں گے ہر پہلو۔ I'm here to support Islam Americans, Islamic Americans and Palestinians in particular. آپ نے دیکھا کہ یہاں پر تمام مسلم کمیونٹیز کی نمائندہ لوگ موجود ہیں اور ماشاء اللہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں جو وائٹ سپرمیسی کو جو کنڈیم کر رہے ہیں، اور تمام مسلم کمیونٹی جو ہے یہ جو وائٹ سپرمیسی کا ایجنڈا ہے اس پر لعنت بھیجتا ہے۔ نیوزی لینڈ اور آج نیو یارک میں بڑی تعداد میں لوگ رنگ و نسل سے بالاتر ہو کر اسلاموفوبیا اور دہشت گردی کے خلاف سڑکوں پہ نکل آئے۔ یہ دہشت گردی اور ریسزم کی شکست ہے۔ معاویہ صدیقی، دنیا نیوز، نیو یارک۔